اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور بات بیان کی، اگر خاوند فوت ہو جائے تو 4 مہینے 10 دن اس کو عدت گزارنی ہے، اس 4 مہینے 10 دن میں نہ اسے سرما لگانا ہے نہ اسے خوشبو استعمال کرنی ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے 313۔ ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، ہمیں یہ حکم دیا گیا کوئی بھی فوت ہو جائے 3 دن سے زیادہ زینت کو نہیں چھوڑا جاتا سوائے خاوند کی وفات کے، کہ جب خاوند فوت ہو جائے تو 4 مہینے 10 دن عدت گزاری جاتی ہے۔ لا نکتحل، اور روایت کے الفاظ ہے، نہ ہم سرما لگائیں، ولا نتطیب، نہ ہم خوشبو لگائیں، ولا نلبس ثوبا مصبوغا، اور نہ ہی ہم بھڑکیلے لباس پہنیں۔ وقد رخص لنا عند الطهر اذا اغتسلت احدانا من محيضها في نبضه من كست اظفار، اور خوشبو نہ استعمال کریں سوائے ان ایام کے جن ایام میں ضرورت ہے۔ وکنا ننہى عن اتباع الجنائز، اور نہ ہی ہم جنازوں میں شریک ہوں گے۔